बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है, फरमाते हैं कि मैं हज़रत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की खिदमत में हाजिर हुआ। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के ग़ुलाम कसर ने आकर कहा, अमीरुल मोमिनीन, आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा एक ऐसे आदमी हैं कि कुछ बाकी नहीं छोड़ते। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर वालों का भी इस माल में हिस्सा है और मैंने आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के वास्ते कुछ माल छुपा रखा है। हज़रत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, वो क्या है? कसर ने कहा, चलिए और देख लीजिए कि वो क्या है। फिर कसर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को एक कोठरी में ले गया, जहाँ एक बड़े बर्तन में सोने और चांदी के जेवरात भरे हुए। हज़रत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने उसे देखा तो कसर से फरमाया, तुझे तेरी माँ गुम करे, तूने इरादा किया था कि मेरे घर में आग दाखिल हो। फिर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने इनका वजन करवाया और इसको तकसीम फरमा दिया। हज़रत अलकमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है, फरमाते हैं हज़रत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हम लोगों को खुतबा दिया और फरमाया, मुझे इत्तला मिली है कि कुछ लोग मुझे हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक और हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर फोकिया देते हैं। अब अगर आज के बाद किसी शख्स ने ऐसी बात कही तो इस पर हद कायम की जाएगी। बेशक हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे बेहतरीन शख्स हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा है और हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बाद हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बाद हम फितनों में मुब्तला हो गए हैं और बेशक अल्लाह ताला बेहतरीन फैसला करने वाला है। हज़रत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तब्बेदार और इबादत गुजार थे। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को इबादत में इस कदर खुशू और खुज़ू हासिल था कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नमाज के लिए खड़े होते तो अपने इर्द गिर्द की कुछ खबर न रहती, यहाँ तक कि जिस्म पर होने वाली किसी वारदात की खबर न होती थी। एक मरतबा आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को तीर लग गया जो जिस्म में इतनी गहराई तक चला गया कि इसका निकालना मुश्किल हो गया। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि जब मैं नमाज के लिए खड़ा हूँ तो तुम इस तीर को निकाल लेना। चुनाचे आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नमाज के लिए खड़े हुए और इस तीर को निकाल दिया गया, यहाँ तक कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने उफ तक न की। रिवायत में आता है कि एक मरतबा हज़रत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नमाज के लिए खड़े थे कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर को आग लग गई। आग इस कदर फैल गई कि ये खतरा लाहक हो गया कि कहीं आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जल न जाएं। लोग आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को बराबर आवाज़ें देते रहे मगर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने इर्द गिर्द के माहौल से बेखबर नमाज की अदायगी में मसरूफ रहे। जब आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने नमाज खत्म की तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को मालूम हुआ कि घर को आग लग गई है। हज़रत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के ज़ौक़ इबादत का अंदाज़ा इससे लगाया जा सकता है कि जब नमाज का वक्त होता तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के चेहरे का रंग मुतगय्यर हो जाता और बदन पर लर्ज़ा तारी हो जाता। एक मरतबा किसी ने पूछा कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की यह कैफियत कैसी है? आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, ये अमानत के अदा करने का वक्त है और ये वो अमानत है जिसे ज़मीन और आसमान भी उठाने से कासिर थे और मैं भी इस वजह से काम उठता हूँ कि कहीं मैं इस अमानत का हक सही तरीके से अदा न कर पाऊँ। रिवायत में आता है कि दो मुसाफिर इकट्ठे सफर कर रहे थे। सुबह के वक्त दोनों एक जगह पर खाना खाने के लिए बैठ गए। इनमें से एक मुसाफिर के पास 5 रोटियां थी जबकि दूसरे के पास 3 रोटियां थी। इस दौरान एक शख्स का गुजर इस जगह से हुआ। उस शख्स ने उन दोनों को सलाम किया। उन दोनों हजरात ने उसे खाने की दावत दी, चुनांचे वो शख्स इनके साथ खाने में शरीक हो गया। खाना खाने के बाद उस शख्स ने उन दोनों को 8 दरहम दिए और कहा कि ये 8 दरहम मैं तुम्हें देता हूँ कि तुमने मुझे खाना खिलाया। इसके बाद वो शख्स चला गया। इस शख्स के जाने के बाद इन दोनों मुसाफिरों के दरमियान रकम की तकसीम पर झगड़ा शुरू हो गया। जिस शख्स की 5 रोटियां थी वो कहता था कि मेरे पास 5 रोटियां थी इसलिए 5 दरहम मेरे हैं, जबकि दूसरा शख्स कहता था कि नहीं, रकम दोनों में बराबर तकसीम होनी चाहिए। जब ये मामला हद से ज्यादा बढ़ गया तो दोनों शख्स अपना मुकदमा लेकर हजरत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की खिदमत में हाजिर हुए। हजरत सैयदना अली अल-मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने इन दोनों की बात गौर से सुनी और फरमाया कि जिस शख्स की 5 रोटियां थी उसे 5 दरहम मिलने चाहिए। दूसरे शख्स ने आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के फैसले पर इतराज किया तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, ये
منصفانہ فیصلہ ہے، اور اگر میں فیصلہ کروں تو تمہیں 1 درہم ملے گا۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات سن کر حاضرین محفل بھی حیران ہو گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ تم دونوں کی روٹیوں سے کل 24 ٹکڑے ہوئے اور ہر شخص کے حصے میں 8 ٹکڑے آئے۔ اب تمہاری 3 روٹیوں کے کل 9 ٹکڑے ہوئے، جن میں سے 8 تم نے کھا لیے اور 1 بچ گیا، جبکہ دوسرے شخص کی 5 روٹیوں کے 15 ٹکڑے بنے، جس میں سے اس نے 8 کھائے اور 7 بچ گئے۔ لہٰذا تمہارے 1 ٹکڑے کے بدلے تمہیں 1 درہم اور اس کے 7 ٹکڑوں کے بدلے اسے 7 درہم ملیں گے۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات سن کر 3 روٹیوں والے شخص نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فیصلہ قبول کر لیا۔ روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ ایک یہودی حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اس کی داڑھی مختصر تھی۔ اس نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی داڑھی گھنی ہے اور آپ کا دعویٰ ہے کہ قرآن مجید جامع العلوم ہے۔ اگر قرآن مجید جامع العلوم ہے تو کیا قرآن مجید میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گھنی داڑھی اور میری مختصر داڑھی کا علم موجود ہے؟ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن مجید کی آیات ذیل تلاوت فرمائی۔ جو اچھی زمین ہے اس کا سبزہ اللہ کے حکم سے خوب نکلتا ہے، اور جو خراب زمین ہے اس میں سے تھوڑا مشکل سے نکلتا ہے۔ پھر حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے یہودی، وہ اچھی زمین میری ٹھوڑی ہے جبکہ خراب زمین تیری ٹھوڑی ہے۔ غزوہ خیبر سے واپسی پر مقام صحبہ پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں سر رکھا اور سو گئے، یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عصر کی نماز ادا نہیں فرمائی تھی، اس لیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھ کھلی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پریشان دیکھ کر اس پریشانی کی وجہ دریافت کی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ میری عصر کی نماز فوت ہو گئی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کی اور سورج پلٹ آیا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز عصر ادا فرمائی۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یمن بھیجا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک نہایت مشکل مقدمہ آیا، جس میں ایک ایسی عورت پیش ہوئی جس نے 1 ماہ کے اندر 3 مردوں کے ساتھ خلوت کی تھی اور اب اس کے ہاں بچے کی ولادت ہوئی تھی۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بچے کی دید کے 3 حصے کیے اور پھر قرعہ ڈالا۔ وہ قرعہ جس شخص کے نام نکلا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ بچہ اس شخص کے حوالے کر دیا، جبکہ باقی دونوں اشخاص کو دید کے 3 حصوں کے 2 حصے کر کے دے دیے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فیصلے کی خبر ہوئی تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا دیے۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دونوں شہزادوں حضرت سیدنا امام حسن اور حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ خانہ کعبہ میں موجود تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک شخص کو گڑ گڑا کر مناجات کرتے ہوئے سنا، جو بارگاہ خداوندی میں زار و قطار روتے ہوئے دعا کر رہا تھا کہ الہی تو تاریکی اور اندھیروں میں بے چین دلوں کی دعائیں سنتا ہے، الہی تو پیاروں کی تکلیف دور فرماتا ہے، اے حرم کعبہ کے مالک، تو کبھی نہیں سویا جبکہ تیرے گھر کے ارد گرد رہنے والے تمام سو گئے، الہی تیری ذات پاک کی امیدیں لے کر مخلوق تیرے حرم میں اکٹھی ہوتی ہے، میری خطا کو بھی معاف فرما، اور تیرے سوا کون نعمتوں کی بارش کرنے والا ہے۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو اپنے پاس بلایا تو وہ شخص رینگتا ہوا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس حاضر ہوا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے اس کا قصہ دریافت کیا۔ اس شخص نے بتایا کہ امیر المومنین، میں بڑی بے باکی کے ساتھ دن رات گناہ کرتا تھا اور میرا باپ نہایت صالح شخص تھا، وہ مجھے گناہوں سے روکتا تھا۔ ایک دن میں نے اپنے باپ کی نصیحتوں سے تنگ آ کر اپنے باپ کو مارا، جس پر میرے باپ نے حرم کعبہ میں آ کر میرے حق میں بد دعا کی اور اس کے بعد مجھ پر فالج کا حملہ ہوا اور میں زمین پر گھسٹ گھسٹ کر چلنے لگا۔ میں نے اپنے باپ سے رو رو کر معافی مانگی اور انہوں نے مجھے معاف کر دیا اور کہا کہ حرم کعبہ چلو، میں وہاں جا کر تمہارے حق میں دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ تمہیں صحت کاملہ عطا فرمائے۔ چنانچہ میں اپنے باپ کے ہمراہ حرم کعبہ کے لیے روانہ ہوا، جہاں راستے میں میرا باپ اڑنے سے گر پڑا اور فوت ہو گیا۔ اب میں تنہا حرم کعبہ میں اپنی صحت یابی کے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور دعائیں مانگتا ہوں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کی بات سننے کے بعد فرمایا،
اگر تیرا باپ تجھ سے خوش ہو گیا اللہ تعالیٰ بھی تجھ سے خوش ہوگا۔ اس شخص نے قسم کھا کر کہا کہ میرا باپ مجھ سے خوش ہو گیا تھا۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی بات سننے کے بعد 2 رکعت نماز ادا کی اور اس کے حق میں دعائے خیر فرمائی، جس کے بعد وہ شخص تندرست ہو گیا۔ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر تیرا باپ تجھ سے راضی نہ ہوتا تو میں تیرے لیے ہرگز دعا نہ کرتا۔